بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ این سے شروع ہونے والے نام کا مشاہدہ، تجزیہ کردار، نیچر اور اسم اعظم۔ السلام علیکم ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو این سے شروع ہونے والے نام کا مشاہدہ، تجزیہ کردار اور نیچر کے بارے میں بتائیں گے، اور ان افراد کو کون سا اسم اعظم پڑھنا چاہیے وہ بھی بتائیں گے۔ انشاءاللہ اسم اعظم کی بدولت آپ کی شخصیت میں ایسی کشش پیدا ہوگی جو دوسروں کو بہت زیادہ متاثر کرے گی۔ آپ کے انداز بیان میں ایسی خوبصورتی پیدا ہوگی کہ جس کی بدولت آپ کسی بھی انسان کے دل میں اپنی جائز محبت پیدا کر سکتے ہیں۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ کی زندگی میں جو بھی مشکلات، رکاوٹیں یا ناکامیاں ہیں، انہیں دور کرنے کے لیے ہمارے دعا پروگرام میں اللہ کے حضور آپ کا نام لے کر خصوصی دعا بھی کروائی جائے گی۔ لہٰذا جو افراد دعا کروانا چاہتے ہیں وہ کامنٹ باکس میں اپنا نام، والدہ کا نام اور مسئلہ تحریر کریں۔ اب ہم آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ تو ناظرین، ایسے لوگ جن کا نام این سے شروع ہوتا ہے، ان میں سے زیادہ تر بہت یونیک فطرت کے حامل ہوتے ہیں۔ ان کو اپنی زندگی میں ہر چیز پرفیکٹ چاہیے۔ ان میں سے بعض دوسروں کے کاموں میں کوتاہیاں نکالتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو اکثر تنقید کا نشانہ بننا پڑتا ہے۔ اگر رشتوں کی بات کریں تو یہ ان میں بہت اچھے ثابت ہوتے ہیں، اپنی ازدواجی زندگی میں کوآپریٹو ہوتے ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر اپنے ساتھی کی بات سن کر اس پر عمل کرتے ہیں اور اس کے خیالات کو درست سمجھتے ہیں۔ مگر ان میں سے بعض ایسے بھی دیکھے گئے ہیں جو اپنی بیویوں پر اپنے فیصلے مسلط کرتے ہیں اور ان کی رائے لینے سے بھی گریز کرتے ہیں۔ این نام کے لوگ باصلاحیت ہوتے ہیں اور اپنے ہر کام میں اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں، مگر ان میں سے بعض اپنے کاموں میں سستی کا شکار ہو کر تھوڑا پیچھے رہ جاتے ہیں۔ ان میں دوسروں کو لے کر بہت تجسس پایا جاتا ہے، مگر ان میں سے بعض دوسروں کے معاملات میں انٹرفیئر کم کرتے ہیں۔ یہ لوگ زیادہ تر حالات کو اپنے مطابق ڈھالنے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں، کیونکہ ان کو ہر طرح کے حالات میں توازن رکھنا پسند ہوتا ہے۔ لیکن ان میں سے بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جو غیر متوازن زندگی بسر کرتے ہیں۔ این نام کے زیادہ تر لوگ دنیاوی سحر میں جکڑے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کو دنیا داری سے بہت لگاؤ ہوتا ہے، اور انہیں خود پسند بھی کہا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ لوگ زیادہ تر ہر جگہ پر خود کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ مگر ان میں سے بعض ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو دنیا داری سے زیادہ لگاؤ نہیں ہوتا، اور ان میں خود پسندی کا بھی زیادہ عنصر نہیں پایا جاتا، مگر اس کے باوجود یہ متوازن زندگی بسر کرتے ہیں۔ این نام کے مردوں کے لیے محبت بہت اہم ہوتی ہے، اور یہ لوگ جس سے ایک بار پیار کر لیں اس کے لیے سب کچھ کر جاتے ہیں۔ لیکن ان میں سے بعض پیار محبت کے معاملات میں خود کو محدود رکھتے ہیں اور زیادہ جذباتی نہیں ہوتے۔ این نام کی زیادہ تر لڑکیاں آزاد خیال ہوتی ہیں اور اپنی مرضی کے مطابق زندگی گزارنا پسند کرتی ہیں، مگر ان میں سے بعض حالات کے مطابق کمپرومائز کر کے اپنی زندگی بسر کر لیتی ہیں، کیونکہ ان میں ہر طرح کے حالات میں ایڈجسٹ ہونے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ این نام کی زیادہ تر لڑکیوں کے بات کرنے کا انداز بھی انتہائی دلکش ہوتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ ان کو پسند کرتے ہیں۔ مگر ان میں سے بعض دوسروں کے سامنے سخت رویہ اپناتی ہیں، جس کی وجہ سے انہیں دوسروں کی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ این نام کی زیادہ تر خواتین پیار اور محبت سے رہنا پسند کرتی ہیں، اور یہ اپنے شوہر کی زیادہ سے زیادہ توجہ حاصل کرنے کی خواہش مند ہوتی ہیں۔ مگر ان میں سے بعض اپنی آزاد خیالی کی وجہ سے گھریلو معاملات میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی، جس کی وجہ سے ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، یہ تھا این نام کے لوگوں کے بارے میں ہمارا مختصر سا اندازہ، جو ضروری نہیں کہ 100% ٹھیک ہو، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے خیال میں ہمارا یہ اندازہ کتنے فیصد درست ہے، ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ اور اگر این نام والے لوگ اپنی شخصیت کو مزید نکھارنا اور ہر خاص و عام میں مزید عزت پانا چاہتے ہیں، اور اگر چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں خوب آگے بڑھیں، تو روزانہ یہ اسم اعظم یا نافعو 201 مرتبہ پڑھیں۔ اور اگر آپ کا کوئی بھی روحانی مسئلہ ہے جس کا آپ کو حل نہیں مل رہا، تو آپ اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ کر کے ہمارے روحانی سینٹر سے قرآنی آیات کا نقش بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔